فصل عطف البيان تابع غير صفة يوضح مطبوعه وهو أشهر اسم شيء نحو قام أبو حفص عمر وقام عبد الله بن عمر ولا يلتبس بالبدل لفظا في مثل قول الشاعر أنا ابن الطارق البكري بشر عليه الطير ترقبه وقوعا. ثواب کا بیان ہم پڑھ رہے تھے بھائی. آپ نے پڑھا تھا کہ تابع وہ ہے جو دوسرے درجے میں آئے اور اس پر وہی اعراب ہو جو اس کے ماقبل پر ہو, اور یہ اعراب جو دونوں پر آیا وہ ایک ہی جہت سے آیا ہو, یعنی دونوں میں اعراب کا تقاضا کرنے والی ایک ہی چیز ہو. اور یہ توابع پانچ ہیں بھائی پانچ. سب سے پہلے صفت ہے, اور اس کے بعد عطف نسق ہے, اور اسی طرح تاکید ہے, بدل ہے, اور عطف بیان ہے. صفت کے بارے میں آپ نے پڑھ لیا بھائی کہ صفت وہ ایسا تابع ہے جو ایسے معنی پر دلالت کرتا ہے جو اس کے مطبوع میں پایا جائے یا مطبوع کے متعلق میں پایا جائے. اگر وہ معنی مطبوع میں پایا جائے تو اسے صفت بحالی ہی کہتے ہیں, اور اگر وہ معنی صفت اگر وہ معنی مطبوع کے متعلق میں پایا جائے تو اسے صفت بحال متعلق ہی کہتے ہیں بھائی. اور اس کے بعد آپ نے عطف نسق کے بارے میں پڑھا کہ عطف نسق وہ ایسا تابع ہے کہ جس میں تابع کی طرف بھی اسی چیز کی نسبت ہوتی ہے جو مطبوع کی طرف نسبت تھی, اور وہ دونوں مقصود بن نسبت ہوتے ہیں بھائی, مقصود بن نسبت ہوتے ہیں. اور یہ بھی انہوں نے آپ کو بتلایا کہ معطوف جو ہے وہ معطوف علیہ کے حکم میں ہوتا ہے, یعنی اگر معطوف علیہ خبر ہے تو معطوف بھی خبر ہوگی, اگر معطوف علیہ فاعل ہے تو معطوف بھی فاعل ہوگا, اگر معطوف علیہ مفعول ہے تو معطوف بھی مفعول وغیرہ ہوگا بھائی. اس کے بعد انہوں نے تاکید کے بارے میں بتلایا کہ تاکید ایسا تابع ہے جو مطبوع کو پکا کرتا ہے اس چیز میں جس کی نسبت اس کی طرف کی گئی ہے, یا وہ شمول حکم کا فائدہ دیتی ہے بھائی تاکید. اور تاکید کی دو قسمیں ہیں, ایک تاکید لفظی ہے اور ایک تاکید معنوی ہے. تاکید لفظی یہ ہے کہ اسی لفظ کو دوبارہ ذکر کیا جائے جو پہلے ذکر تھا, اور تاکید معنوی وہ چند لفظوں کے ساتھ ہوتی ہے, آٹھ یا نو لفظ ہیں بھائی, جیسے نفس ہے اور عین ہے, قلعہ اور قلتا, اور کلو اور اجمعو, اقتعو, ابتعو اور ابصعو. ان میں سے نفس اور عین جو ہیں مفرد, تثنیہ اور جمع تینوں کی تاکید کے لیے آتے ہیں, اور طریقہ یہ ہے کہ صیغہ بھی بدلے گا اور ضمیر بھی بدلے گی, جبکہ قلعہ اور قلتا یہ تثنیہ کی تاکید کے لیے آتے ہیں, جبکہ کلو اور اجمعو, اقتعو, ابتعو, ابصعو وغیرہ جو ہیں یہ مفرد اور جمع دونوں کی تاکید کے لیے آتے ہیں. کلو میں صرف ضمیر بدلے گی, جبکہ اجمعو وغیرہ میں صرف صیغہ بدلے گا بھائی, ان میں صیغہ بدلے گا. اور کلو اور اجمعو کے ذریعے صرف اس چیز کی تاکید آئے گی جس کے اجزاء ہو سکیں, جس کے حصے ہو سکیں, چاہے وہ حصے حقیقتاً ہوں, حصاً ہوں یعنی آنکھوں سے نظر آئیں, اور چاہے حصے جو ہیں وہ حکمن ہوں یعنی حکم لگایا جائے, حقیقت میں بے شک حصے آنکھوں سے الگ نظر نہ آئیں بھائی. اس کے بعد آپ نے بدل کے بارے میں پڑھا کہ بدل وہ ایسا تابع ہے کہ اس میں تابع کی طرف بھی اسی چیز کی نسبت کی جائے جس کی نسبت مطبوع کی طرف ہو رہی تھی, اور نیز بدل جو ہوتا ہے وہ مقصود ہوتا ہے نسبت کے ذریعے, نہ کہ مطبوع بھائی. تو یہ عطف نسق سے فرق آ گیا. عطف نسق میں بھی جس چیز کی نسبت مطبوع کی طرف تھی اسی چیز کی نسبت تابع کی طرف ہے, بدل میں بھی اسی طرح, لیکن عطف نسق میں دونوں مقصود بن نسبت ہوتے تھے, جبکہ بدل میں جو دوسرا ہے یعنی بدل وہ ہے مقصود بن نسبت,
جبکہ مبدل منہ یعنی جو پہلے ذکر ہوتا ہے اس کو بطور تمہید کے ذکر کیا جاتا ہے. اور آپ نے پڑھا بدل کی چار قسمیں ہیں، ایک بدل الکل ہے، ایک بدل البعض ہے، ایک بدل الاشتمال ہے، اور ایک بدل الغلط ہے. بدل الکل اسے کہتے ہیں کہ جہاں مبدل منہ اور بدل دونوں ایک ہی ذات پر دلالت کریں. بدل البعض اسے کہتے ہیں جہاں بدل جو ہے وہ مبدل منہ کے جز پر دلالت کرے. اور بدل الاشتمال وہ ہوتا ہے جہاں بدل مبدل منہ کے متعلق پر کیا کرے، دلالت کرے بھائی. اور بدل الغلط وہ جس کا سبب غلطی بنے، یعنی ایک لفظ آپ بولنا چاہتے تھے اور غلطی سے زبان پر دوسرا لفظ آیا تو اگلے ہی لمحے میں ساتھ ہی آپ اس کی اصلاح کر کے صحیح لفظ بھی بول دیتے ہیں. جیسے جاءنی زید عمر، آپ عمر ہی کہنا چاہتے تھے لیکن زبان پر غلطی سے زید آیا اور آپ نے ساتھ ہی اصلاح بھی کر دی، جاءنی زید عمر. اب ہم عطف بیان کے بارے میں پڑھیں گے بھائی، اور یہ آخری تابع ہے بھائی، پانچواں. یہ توابع ہیں، جانتے ہیں میں بتلا چکا ہوں، ذکر کر چکے ہیں کہ ان میں تابع پر وہی اعراب آتا ہے جو کس پر آتا ہے، مطبوع پر. تو عطف بیان کی تعریف کر رہے ہیں کہ عطف بیان ایسا تابع ہے غیر صفت، جو صفت کے علاوہ ہوتا ہے، یوزح مطبوعہ، اپنے مطبوع کی وضاحت کرتا ہے. بھئی دیکھیے، صفت آپ نے پڑھا تھا کہ صفت نکرہ کی بھی آتی ہے اور معرفہ کی بھی. نکرہ کی صفت آئے تو وہ تخصیص کا فائدہ دیتی ہے، یعنی احتمالات کو کم کر دیتی ہے، جبکہ معرفہ کے اندر صفت جو ہے وہ توضیح کا فائدہ دیتی ہے. توضیح کا معنی یعنی وضاحت کر دیتی ہے. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں جاءنی زیدنی تاجرو، میرے پاس وہ زید ہے جو تاجر ہے. اب آپ کو پتا نہیں تھا کہ یہ زید تاجر ہے یا تاجر نہیں، تو زید میں دونوں احتمال تھے، ہو سکتا ہے تاجر ہو سکتا ہے تاجر نہ ہو. لیکن جب میں نے التاجر کا لفظ ذکر کر دیا تو پتا چل گیا کہ زید کیا ہے، تاجر ہے، اور غیر تاجر ہونے کا احتمال ختم ہوا. اس کو کہتے ہیں وضاحت. تو اس نے اپنے مطبوع کی وضاحت کر دی. اور عطف بیان کی بھی یہی تعریف کر رہے ہیں کہ وہ بھی کیا کرتا ہے، اپنے مطبوع کی وضاحت کرتا ہے. تو اگر عطف بیان کی یہ تعریف کی جائے کہ عطف بیان وہ ہے جو اپنے مطبوع کی وضاحت کرے، تو پھر یہ تعریف تو صفت پر بھی صادق آتی ہے، کیونکہ صفت بھی معرفہ کے اندر کیا کرتی ہے، اپنے مطبوع کی وضاحت کرتی ہے. تو لہذا اس کو نکالنا ضروری ہے. صرف عطف بیان کی تعریف کر رہے ہیں تو اسی لیے قید درمیان میں لگا دی غیر صفت، کہ وہ ایسا تابع ہے جو صفت کے علاوہ ہوتا ہے، اور یوزح مطبوعہ، اپنے مطبوع کی وضاحت کرتا ہے بھائی. وہو اشہر اسم شئین، اور وہ اشہر زیادہ مشہور بھائی، زیادہ مشہور بھائی. اس میں تفضیل آپ نے پڑھا ہے، آگے چل کر آپ کو بتائیں گے. اس میں تفضیل عموماً فاعل سے آتا ہے. اس میں تفضیل عموماً کس سے آتا ہے؟ فاعل سے آتا ہے. جیسے دیکھو آپ نے گردان پڑھی، اضرب. اضرب کا کیا معنی؟ زیادہ پٹائی کرنے والا. تو دیکھو یہ ضارب سے ہے، ضارب کا معنی تھا پٹائی کرنے والا، اور اسی میں مبالغہ کیا اور اس میں تفصیل بنایا تو کیا بن گیا؟ اضرب، زیادہ پٹائی کرنے والا. تو عموماً اس میں تفصیل جو ہیں وہ فاعل ہی سے بنا کرتے ہیں، سمجھ میں آئی بات؟ اس میں فاعل سے. لیکن یہ اشہر دیکھ لیجئے، یہ اس میں مفعول سے بنا ہے. اشہر کا کیا معنی؟ زیادہ مشہور. دیکھو مشہور مفعول وزن سے آ رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے یہ ایک بات ذہن میں آ گئی، میں نے کہا آپ کو بھی بتلا دوں. تو اشر یہ اس میں مفعول سے اس میں تفضیل ہے بھائی. تعریف کر رہے ہیں، کہتے ہیں وہو اشہر اسم شئین. اسم اصل میں تھا اسمینی، تثنیہ ہے، دو نام، پھر اضافت کی شے کی طرف تو نون گر گیا. اسم شئین کسی چیز کے دو نام. تو کہتے ہیں وہو اشہر اسم شئین، اس میں یہ جو عطف بیان ہے یہ کسی چیز کے دو ناموں میں سے جو زیادہ مشہور ہو وہ ہوتا ہے. کسی چیز کے دو نام ہیں، ان میں سے جو زیادہ مشہور ہے وہ کیا بنائیں گے؟ اسے عطف بیان بنائیں گے. جیسے بھائی آگے مثال آ رہی ہے، قام ابو حفص عمر.
یاد رکھیے بھائی، خلیفہ راشد جلیل القدر صحابی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو ہیں، ان کی کنیت ابو حفص تھی. کنیت وہ نام ہوتا ہے جو جس کے شروع میں اب یا ابن یا وغیرہ کا لفظ آتا ہے عموماً بھائی. جیسے مثلا آپ کا بیٹا ہے زید، تو آپ اپنی کنیت رکھ لیتے ہیں ابو زید. اب ایک آپ کا اپنا اصل نام ہے اور ایک آپ کی کنیت ہو گئی ابو زید، یعنی زید کا باپ، تو یہ کیا کہلاتی ہے؟ کنیت. تو دیکھیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا نام عمر ہے اور کنیت ابو حفص ہے بھائی، ابو حفص. اور یاد رکھیے یہ کنیت بھی نام کی طرح ہوتی ہے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے اور ایک کنیت، یہ دونوں ان کے نام ہیں، لیکن زیادہ مشہور کیا ہے؟ عمر ہے. عمر تو جو زیادہ مشہور ہے اس کو کیا بنایا؟ عطف بیان بھائی. تو کسی کے مثلا کہنے والا اگر یہ کہے قام ابو حفص، تو آپ کو پتا نہیں چلے گا کہ اس سے کون مراد ہیں، کیونکہ ان کی کنیت زیادہ مشہور نہیں ہے. لیکن جب ساتھ ہی آگے وہ عمر کو عطف بیان کے طور پر ذکر کر دے گا تو پتہ چل جائے گا کہ معلوم ہوا یہ ابو حفص، اس سے کون مراد ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھائی. تو یہ کہتے ہیں وہ ہوا اشہر اسم شئین، یہ عطف بیان جو ہے یہ کسی چیز کے دو ناموں میں سے جو زیادہ مشہور ہو وہ ہوتا ہے. نحو مثال کے طور پر قام ابو حفص عمر، کھڑے ہوئے ابو حفص عمر بھائی. وقام عبد اللہ ابن عمر، اور کھڑے ہوئے عبداللہ یعنی ابن عمر بھائی. یہ یاد رکھیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کئی بیٹے تھے، لیکن ایک بیٹے جو ہیں ان کا مقام سب سے اونچا، سنتوں کی بے انتہا پیروی کرنے والے اور عبادات کا بے انتہا شغف رکھنے والے، وہ ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بھائی. کیسے پڑھیں گے؟ عبداللہ ان کا نام، آخر میں رضی اللہ عنہ کہیں گے، لیکن رضی اللہ عنہما کہیں گے. کیا کہیں گے؟ عنہما. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، دیکھو آخر میں تثنیہ کی ضمیر لائیں گے، یا صرف یوں کہہ دیتے ہیں ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، تثنیہ کی ضمیر لاتے ہیں. ان دونوں سے اللہ راضی ہو گئی. اور تو یہ تثنیہ کی ضمیر کیوں لاتے ہیں؟ وجہ یہ کہ حضرت عمر کا نام بھی ساتھ آ رہا ہے اور بیٹے کا بھی ذکر آ گیا، ابن عمر، عمر کے بیٹے، تو دونوں کے لیے دعا ہو گئی بھائی رضی اللہ تعالی عنہما. اسی طرح جب پڑھتے ہیں ابن عباس تو پھر رضی اللہ تعالی عنہ مفرد کے ساتھ نہیں کہیں گے، تثنیہ کی ضمیر ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، کیونکہ حضرت عباس کا ذکر بھی آ گیا اور ان کے بیٹے کا بھی ذکر، اور دونوں صحابی ہیں، تو کیا کہیں گے؟ رضی اللہ تعالی عنہما. تو یہ ہر صحابی کے ساتھ نہیں، ہاں وہ جو خود بھی صحابی ہوں اور بیٹا بھی صحابی ہے اور بیٹے کا ذکر ہے کنیت کے ساتھ، تو وہاں باپ کا بھی ذکر آ گیا، جیسے ابن عمر میں ابن، بیٹے کا بھی ذکر آ گیا اور حضرت عمر کا بھی، ابن عباس میں ابن، بیٹے کا بھی ذکر آ گیا اور حضرت عباس کا بھی ذکر آ گیا، تو دونوں کے لیے تاکہ یہ ہو جائے دعا، تو رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہیں گے. اچھا یہ تو ویسے ایک بات میں نے زائد آپ کو بتلائی، بات چل رہی ہے اس وقت عطف بیان کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کئی بیٹے تھے، لیکن ایک بیٹے جن کا مقام سب سے اونچا تھا وہ ابن عمر کی کنیت سے، نام سے مشہور ہیں، نام ان کا عبداللہ. تو جب کا مطلقاً بولا جائے ابن عمر، اب وہ اور بیٹے بھی ہیں، سب ابن عمر ہیں، لیکن مشہور اور شہرت ان کی زیادہ ہے، تو یہی مراد ہوتے ہیں بھائی. مطلقاً جب ابن عمر کہا جائے تو یہ حضرت عبداللہ ابن عمر مراد ہوتے ہیں، ان کو اتنی شہرت ملی بھائی. جیسے ابن عباس بھائی، حضرت عباس کے اور بھی بیٹے، لیکن حضرت عبداللہ ابن عباس کو اونچا مقام اور مرتبہ اللہ نے نصیب فرمایا، تو جب مطلقاً ابن عباس کہا جائے عباس کے بیٹے تو یہ مراد ہوتے ہیں، اور بیٹے مراد نہیں بھائی. تو یہاں دیکھیے نام ان کا تھا عبداللہ اور کنیت کیا ہے؟ ابن عمر. لیکن یہ نام سے زیادہ مشہور ہیں یا ابن عمر سے زیادہ مشہور ہیں؟ ابن عمر سے. تو اس کو کیا کیا؟
عطف بیان بنایا. قام عبد اللہ, کھڑے ہوئے عبد اللہ. اب پتہ نہیں عبد اللہ سے کون مراد ہے بھائی, عبد اللہ تو کتنے ہی صحابہ کا نام ہے, تو آگے بتلا دیا ابن عمر یعنی کہ ابن عمر, تو یہ عطف بیان ہے بھائی. تو انہوں نے کیا بتلایا کہ عطف بیان جو ہے کسی چیز کے دو ناموں میں سے جو زیادہ مشہور ہوتا ہے وہ عطف بیان, اسے عطف بیان بناتے ہیں اور اس کے ذریعے وضاحت ہوتی ہے. لیکن دیگر علماء لکھتے ہیں کہ عطف بیان کا زیادہ واضح ہونا ضروری نہیں. ایک ہے ما قبل میں جو ذکر ہوگا اسے یاد رکھیے, اسے کہیں گے معطوف علیہ, اور جو بعد میں ذکر ہے وہ عطف بیان. جیسے ابھی پہلی مثال گزری قام ابو حفص عمر, یہ ابو حفص یہ ہے معطوف علیہ اور عمر یہ کیا ہے عطف بیان. تو ترکیب کیسے ہوگی, قام فعل, ابو مرفوع لفظا مضاف, مرفوع کیوں فاعل ہے شاباش, اور لفظا کیوں اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں, اور مضاف کیسے پتا چلا, ہاں آگے مضاف الیہ آ رہا ہے تو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر, ہاں اور حفص یہ مضاف الیہ مجرور, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ معطوف علیہ ہوا اور یہ مرفوع ہے. ابو حفص یہ کیا ہے مرفوع, تو عمرو یہ تابع ہے, اس پر بھی وہی اعراب آئے گا کیونکہ عطف بیان توابع میں سے ہے اور تابع پر وہی اعراب آتا ہے جو کس پر آتا ہے متبوع پر, تو یہ عمرو مرفوع پڑھیں گے بھائی. تو کوئی پوچھے مرفوع کیوں, آپ کیا کہیں گے کیونکہ یہ عطف بیان ہے اور اس پر وہی اعراب آتا ہے جو معطوف علیہ پر آتا ہے, معطوف علیہ تو مرفوع ہے تو یہ بھی مرفوع ہو, تو عمرو مرفوع لفظا عطف بیان معطوف علیہ اپنے عطف بیان سے مل کر یہ فاعل ہوا قامہ کے لیے, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آئی بھائی. اور اسی طرح قام عبد اللہ ابن عمر, قامہ فعل, عبد مرفوع لفظان مضاف, مرفوع کیوں کیونکہ فاعل ہے, اور اچھا اور لفظ اللہ مجرور لفظان مضاف الیہ, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ معطوف علیہ, اور آگے ابن عمر کیا ہے عطف بیان, تو ابن مرفوع لفظان مضاف, عمارہ مجرور لفظان مضاف الیہ, مجرور کیوں مضاف الیہ ہے بھائی, اس پر تو میں زبر پڑھ رہا ہوں, یہ مجرور کیسے ہے, ہاں جر آتا ہی فتحہ کی صورت میں ہے, یہ غیر منصرف ہے, یہ مجرور ہے اس وقت, اور تو یہ مجرور لفظان مضاف الیہ, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر عطف بیان. تو ابن کا کیا اعراب تھا مرفوع لفظان, مرفوع کیوں تھا کیونکہ یہ عطف بیان ہے اور اس کا وہی اعراب جو عبداللہ کا اعراب ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, تو اس میں مضاف کو دیکھا جاتا ہے مضاف الیہ کو نہیں بھائی, یہ مضاف جو تو جی تو عطف تو معطوف علیہ اپنے عطف بیان سے مل کر یہ فاعل ہوا قامہ کے لیے, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. تو جو ما قبل میں ہو اس کو کہتے ہیں معطوف علیہ, اور جو ما بعد میں آتا ہے وضاحت کرتا ہے وہ ہے عطف بیان. اچھا تو انہوں نے کہا کہ عطف بیان جو ہے کسی چیز کے دو ناموں میں سے جو زیادہ مشہور ہو وہ ہوتا ہے, لیکن دیگر علماء لکھتے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ نہیں, عطف بیان کا زیادہ مشہور ہونا ضروری نہیں, بلکہ دونوں کے ملنے سے وضاحت حاصل ہو جائے تو یہ کافی ہے. آپ ایک لفظ کو کیا بنانا چاہتے ہیں, ایک نام کو آپ عطف بیان بنانا چاہتے ہیں, تو یہ ضروری نہیں کہ عطف بیان اسی کو بنائیں گے جو زیادہ مشہور ہوگا, بلکہ جو دونوں کے ملنے سے وضاحت حاصل ہو رہی ہے تو آپ جس کو بھی چاہیں عطف بیان بنا سکتے ہیں. حاصل یہ کہ عطف بیان کا زیادہ مشہور ہونا ضروری نہیں ہے, کہنے کا مطلب یہ ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. مثلا دیکھیے آپ کے دو ساتھی ہیں, دونوں کا نام ہے عبداللہ, دونوں کا نام کیا ہے عبداللہ, اور
ان دونوں عبداللہ میں سے ایک کی کنیت ابو زید ہے، بلکہ یوں سمجھیں آپ کے دو ساتھی ہیں، آپ کے تین ساتھی ہیں، دو کا نام ہے عبداللہ اور ایک کا نام ہے مثلا عبد الرحمن، کتنے ساتھی آپ کے؟ تین ساتھی، دو کا نام عبداللہ اور ایک کا نام عبد الرحمن، ہاں ان عبداللہ میں سے ایک کی کنیت ابو زید ہے، نام عبداللہ اور کنیت ابو زید، اور دوسری طرف جو ساتھی عبد الرحمن ہے اس کی کنیت بھی ابو زید ہے، بات سمجھ میں آ گئی؟ کتنے ساتھی؟ تین، دو کا نام عبداللہ اور تیسرے کا نام عبد الرحمن، عبداللہ میں سے ایک کی کنیت ابو زید اور عبد الرحمن کی کنیت بھی ابو زید. اب میں نے آپ سے کہا میرے پاس ابو زید آیا تھا، آپ کو پتا چلا کہ کون سا ابو زید آیا؟ نہیں، کیونکہ ایک ہے عبداللہ وہ بھی ابو زید ہے اور دوسرا عبد الرحمن ہے وہ بھی کیا ہے؟ ابو زید. اچھا میں صرف یہ کہتا ہوں میرے پاس عبداللہ آیا، آپ کو پتا چلا کون سا عبداللہ آیا؟ نہیں، کیونکہ دو ساتھیوں کا نام عبداللہ ہے تو ان پتہ نہیں کون سا آیا. لیکن اگر میں دونوں کو ملاؤں اور یوں کہوں جاءنی عبداللہ ابو زید، دیکھا اب آپ کو پتا چل گیا کون سا عبداللہ آیا جس کی کنیت کیا تھی؟ ابو زید. تو دیکھا دونوں ناموں کے ملنے سے وضاحت ہو گئی. تو بس جب دونوں کے ملنے سے وضاحت ہو جائے تو پھر عطف بیان بنانا درست ہے. یہ ضروری نہیں کہ جس کو آپ عطف بیان بنا رہے ہوں وہ زیادہ مشہور ہو. اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی؟ ولا یلتبس بالبدل لفظا، اور یہ اس کا التباس نہیں ہوتا بدل کے ساتھ لفظوں کے اعتبار سے، فی مثل قول شاعر، کسی شاعر کے اس قسم کے قول میں. بھئی یاد رکھیے ایک آپ نے گزشتہ سبق میں پڑھا بدل، اور یہ ہے عطف بیان. بدل اور عطف بیان میں فرق بڑا مشکل ہے بھائی، بڑا مشکل ہے، حتیٰ کہ بڑے بڑے علماء نے لکھا کہ ہماری ساری زندگی گزر گئی لیکن ہمیں بدل اور عطف بیان میں فرق ہم پر واضح نہ ہو سکا بھائی، کیونکہ ہمارے سامنے جو بھی عطف بیان کی مثال آئی ہم نے غور کیا تو یوں معلوم ہوا جیسے وہ بدل الکل ہو گئی. جیسے دیکھو ابو حفص اور عمر، ابو حفص جس ذات پہ دلالت کر رہا ہے عمر بھی اسی ذات پر دلالت کر رہا ہے، تو دونوں کا مدلول ایک ہوا، تو یہی تو تعریف تھی بدل الکل کی بھی. تو جس عطف بیان پر بھی ہم غور کرتے ہیں وہ ہمیں کیا معلوم ہوتا ہے؟ بدل الکل معلوم ہوتا ہے، تو وہ بدل معلوم ہوتا ہے، عطف بیان لگتا ہی نہیں ہے. تو ان میں التباس آتا ہے بھائی، اشتباہ پڑتا ہے. تو البتہ بس مثالوں کے اندر لفظوں کے اعتبار سے التباس نہیں پڑتا، وضاحت ہو جاتی ہے، جیسے اس شعر کے اندر ہے جو چنانچہ صاحب ہدایت النا فرماتے ہیں ولا یلتبس بالبدل، اور عطف بیان کا التباس نہیں آتا یعنی اشتباہ نہیں آتا بدل کے ساتھ لفظا باعتبار لفظوں کے، فی مثل قول شاعری، اس شاعر کے اس قسم کے قول کے اندر. شعر یہ ہے انا ابن الطارق البکری بشر علیہ الطیر ترقبہ وقوعا. یہ کسی شاعر کا شعر ہے اور بطور فخر کے وہ ذکر کر رہا ہے بھائی. زمانہ جاہلیت میں آپ جانتے ہیں کہ اسلام سے پہلے کا زمانہ جاہلیت کا زمانہ تھا، ہر طرف فسق و فجور پھیلا ہوا تھا، قتل و غارت کو تو لوگ قتل و غارت کو تو اپنا کمال سمجھتے تھے، جتنے قتل و غارت زیادہ جو کرتا تھا اتنا ہی وہ اپنے اس کو اپنا کمال سمجھتا تھا بھائی. چنانچہ یہ ایک شاعر کہہ رہا ہے تعریف کرتے ہوئے کہ میں اس شخص کا بیٹا ہوں کہ جس نے بکری بشیر کو جنگل میں زخمی کر دیا اور موت کے قریب اس کو پہنچا دیا، اور اس کو ایسی حالت میں اب جنگل میں چھوڑ کر آیا ہے کہ اس کی روح بس نکلنے ہی والی ہے، اور وہ جو گوشت خور پرندے ہیں اس کے آس پاس اکٹھے ہو گئے ہیں اور وہ انتظار کر رہے ہیں کہ کب اس کی روح نکلے اور ہم اس کا گوشت کھانا شروع کر دیں.
تو یہ بطور فخر کے اپنے باپ کی بہادری ذکر کر رہا ہے کہ میں اس شخص کا بیٹا ہوں جس نے بکری بشیر کا یہ حال کر دیا. بھائی بات سمجھ میں آگئی, شیر کا مفہوم سمجھ میں آیا. اب ذرا ترجمہ پہلے دیکھ لیجئے. انا بن تارک البکری یہ بشرین, انا میں بیٹا ہوں, ابن تارک, تارک کا معنی چھوڑنے والا, اس شخص کا بیٹا جو چھوڑنے والا ہے یعنی کرنے والا ہے کس کو؟ بکری بشیر کو. اور بکری یہ ایک آدمی کا نام ہے, بکری یا بکری بھائی, با کے فتح کے ساتھ یا با کے کسر, تو بکری یا بکری آدمی کا نام, اور بشر بھی اسی کا نام ہے. تو البکری یہ معطوف علیہ بنے گا اور بشرین عطف بیان بنے گا. بھائی عطف بیان بنے گا کہ میں اس شخص کا بیٹا ہوں جس نے کر دیا ہے بکری بشیر کو. کیسا کر دیا ہے؟ کہ علیہ تیرو, کہ اس پر پرندے موجود ہیں, ترقبہ جو اس کا انتظار کر رہے ہیں. رقب یرقبہ کا معنی انتظار کرنا, کہ اس پر علیہ تیرو, اس پر پرندے ہیں, ترقبہ جو اس کا انتظار کر رہے ہیں, وقوعا اس حال میں کہ وہ اس کے پاس واقع ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, پرندے اس کے پاس بیٹھ جگہ آ کر بیٹھ چکے ہیں, انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ ایک انسان ہے زخمی ہے, لیکن چونکہ ابھی اس میں روح باقی ہے اور جب تک روح باقی ہے وہ حیوان کو نہیں کھاتے, جب روح نکل جاتی ہے پھر اس کو کھاتے ہیں بھائی, تو اب وہ اس کے روح کے نکلنے کا انتظار کر رہے ہیں, اور وقوعا اس حال میں کہ اس کے پاس بیٹھے ہیں, واقع ہو چکے ہیں یعنی اتر چکے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی. تو شاعر کہتا ہے انا بنو تارک, جی اچھا مقام استشهاد ہے التارک البکری بشرین. التارک مضاف ہے اور البکری مضاف الیہ, التارک مضاف اور البکری مضاف الیہ ہے بھائی. اس پر آپ کے ذہن میں اشتباہ پیدا ہوگا کہ التارک مضاف ہے اور مضاف پر تو الف لام داخل نہیں ہوتا مضاف پر. جواب یہ کہ یہ اضافت لفظی ہے. یہ کیا ہے؟ اضافت لفظی. اور اضافت لفظی یاد ہے یا بھول گئے؟ اضافت لفظی کسے کہتے تھے؟ جس میں مضاف صفت کا صیغہ ہو, یعنی اس میں فاعل, اس میں مفعول یا صفت مشبہ ہو. جس میں مضاف کیا ہو؟ صفت کا صیغہ ہو اور مضاف ہو رہا ہو اپنے معمول کی طرف, یعنی جس میں وہ عمل کر رہا تھا اسی کی طرف اس کی کیا کر دی جائے؟ اضافت. جیسے زید ضارب عمران, زید پٹائی کرنے والا ہے, کس کی؟ عمران, یہ مفعول ہے ضاربن کے لیے. اسی عمران کی طرف آپ ضارب کی اضافت کر دیں, زید ضارب عمرن, دیکھو ضارب صفت کا صیغہ ہے جو مضاف ہو رہا ہے کس کی طرف؟ اپنے معمول کی طرف, اور اسے کہتے ہیں اضافت لفظی. اور آپ نے پڑھا تھا اضافت لفظی صرف لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے اور کوئی فائدہ اس کا نہیں ہے. ضارب عمرین جب آپ نے کہا تو ضارب ان سے تنوین گر گئی, بس تخفیف آ گئی اور کوئی فائدہ نہیں, یعنی نہ تخصیص آئی اور نہ تعریف. حالانکہ آپ نے پڑھا تھا کہ اضافت معنوی میں اگر نکرہ کی اضافت نکرہ کی طرف ہو تو وہ تخصیص کا فائدہ دیتی ہے, یعنی دیگر احتمالات کو کم کر دیتی ہے, اور اگر نکرہ کی اضافت معرفہ کی طرف ہو جائے غلام زیدن تو پھر وہ تعریف کا فائدہ دیتی ہے. تو اضافت معنوی یا تخصیص کا فائدہ دیتی ہے یا تعریف کا, جبکہ اضافت لفظی وہ صرف لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے, نہ تخصیص کا فائدہ دیتی ہے اور نہ تعریف کا. جی تو یہ بھی التارک البکری یہ جو ہے یہ اضافت لفظی ہے. التارک دیکھو صفت کا صیغہ ہے, تارک فاعل ضارب, اور البکری کر دیا ہے, کس کو کر دیا ہے؟ بکری کو, تو یہ اس کے لیے مفعول ہے. میرے باپ نے کر دیا ہے کس کو؟ بکری کو. کیا کر دیا ہے؟ کہ علیہ الطیر ترقبہ, کہ اس پر
پرندے اس کا انتظار کر رہے ہیں اس کے مرنے کا، صورت سمجھ میں آ گئی، ایسی حالت پر کر دیا ہے اس کو. تو التارک صفت کا صیغہ ہے اور مضاف ہے اپنے معمول کی طرف، تو یہ اضافت لفظی ہوئی. سوال یہ تھا کہ آپ کے ذہن میں اشتباہ پیدا ہوا کہ مضاف پر تو الف لام داخل نہیں ہوتا، تو یہاں تو التارک پر کیا داخل ہے؟ الف لام. جواب یہ کہ یہ اضافت لفظی ہے، اور اضافت لفظی میں مضاف پر بھی الف لام کا داخل کرنا جائز ہے جب مضاف الیہ پر بھی الف لام داخل ہو. توجہ ہے، اضافت لفظی میں مضاف پر بھی الف لام کا داخل کرنا جائز. مضاف کون؟ التارک. اس پر الف لام کا داخل کرنا جائز ہے کب؟ جب مضاف الیہ پر بھی کیا داخل ہو؟ الف لام. تو البکری، اس میں بھی بکری پر بھی کیا داخل ہے؟ الف لام. لہذا التارک پر الف لام داخل کرنا جائز ہے. اگر بکری پر الف لام نہ ہوتا تو پھر التارک پر الف لام کا داخل کرنا جائز نہیں تھا. تو کیا جواب ہوا؟ کہ دلالت لفظیہ میں مضاف پر الف لام، ہاں اضافت لفظیہ، اضافت لفظیہ میں مضاف پر الف لام داخل کرنا جائز ہے جب مضاف الیہ پر بھی الف لام داخل. الف لام، شاباش. تو یہ اضافت لفظی ہے، اور اسی سے یہ بشر، یہ اس کا نام، یہ عطف بیان ہے. یہ کیا ہے؟ عطف بیان ہے. تو البکری یہ کیا ہے؟ معطوف علی. اور بشرین کیا ہے؟ عطف بیان. اور دونوں کا اعراب ایک ہوتا ہے. البکری مجرور ہے تو بشرین بھی کیا ہے؟ مجرور ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ البکری کیا ہے؟ معطوف علی، اور بشرین کیا ہے؟ عطف بیان ہے بھائی. تو صاحب ہدایت نہ فرماتے ہیں کہ اس طرح کی مثالیں جو ہیں ان میں لفظوں کے اعتبار سے ہی بدل سے فرق ہو جاتا ہے، بدل کے ساتھ التباس لازم نہیں آتا. اس طرح کی مثالوں میں کیوں نہیں التباس لازم آتا؟ یاد رکھیے بھائی، بدل کے بارے میں قیمتی ضابطہ، بدل جو ہوتا ہے وہ تکرار عامل کے درجے میں ہوتا ہے. بدل تکرار عامل کے درجے میں ہوتا ہے، گویا اس پر عامل دوبارہ داخل ہو رہا ہے، یعنی وہاں پر عامل کو دوبارہ مقدر نکالا جاتا ہے. مثلا دیکھو، مثال سے وضاحت ہوگی. میں نے کہا، وہ مثال دیکھیے بدل کی کتاب میں، جاءنی زید اخوک، یہ زید کیا تھا؟ مبدل من ہو، اور اخو کا یہ بدل تھا. اور ابھی میں نے آپ کو بتایا بدل تکرار عامل کے درجے میں ہوتا ہے، گویا اس پر عامل دوبارہ داخل ہو رہا ہے اور عامل وہاں مقدر ہے. تو عامل کون ہے؟ سب سے مبدل من ہو میں عامل دیکھیں، زید مبدل من ہو ہے. اس کو رفع کون دے رہا ہے؟ جا. تو گویا یہی جا اخو کا کے لیے دوبارہ مقدر نکالیں گے، جاءنی زید جاءنی اخو کا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وہی جا دوبارہ نکال لیں گے اخوکا کے لیے. تو گویا یہ دو جملوں کے حکم میں ہو گیا، ایک جملہ کیا؟ جاءنی زید، اور دوسرا جملہ کیا؟ جاءنی اخوکا. تو حاصل کلام کیا ہوا؟ بدل تکرار عامل کے درجے میں ہوتا ہے. زبان سے لفظ دہرائیں بھائی، یاد ہونے چاہیے آپ کو. بدل تکرار عامل کے درجے میں ہوتا ہے، گویا اس میں عامل دوبارہ داخل ہو رہا ہے. بھائی بدل پر وہی اعراب آتا ہے نا جو کس پر تھا؟ مبدل منہ. اور مبدل منہ پر اعراب آئے گا کسی عامل کی وجہ سے. تو وہ جو عامل جو مبدل منہ پر کو رفع نصب یا جر دے رہا ہے، وہی عامل دوبارہ کس کے لیے نکال لیں گے؟ بدل کے لیے بھی. جیسے یہاں پر زید کو رفع کس نے دیا؟ جا آنے. تو اخوکا کے لیے دوبارہ جا نکال لیا، اور فیل تو اپنے فائل سے مل کر جملہ بنتا ہے، تو یہ بھی دو جملے گویا بن جائیں گے. تو صاحب ہدایت نہ فرما رہے ہیں کہ یہ جو عطف بیان، اس طرح کی مثالوں میں عطف بیان کا التباس بدل کے ساتھ نہیں ہوتا. اس لیے کیونکہ یہاں اب یہ جو بشرین ہے یہ عطف بیان ہے، اس کو بدل بنانا جائز نہیں. بشرین کیا ہے؟ عطف بیان. اس کو بدل بنانا جائز نہیں. کیوں نہیں جائز؟ اس لیے کیونکہ اگر اس کو بدل بنائیں گے تو بدل کس کے درجے میں ہوتا ہے؟ تکرار عامل کے درجے میں ہوتا ہے، اور گویا جو مبدل منہ میں عامل ہے وہ دوبارہ اس کے لیے نکالنا پڑے گا. اور البکری کو کون جر دے رہا ہے؟ التارک مضاف جو ہے.
تو وہی التارک دوبارہ بشر کے لیے بھی نکالنا پڑے گا اگر بدل بناؤ گے، کیونکہ بدل کس کے درجے میں ہوتا ہے؟ تکرار عامل. تو گویا یوں بن جائے گی عبارت، انا ابن التارک البکری التارک بشرن، وہی التارک دوبارہ نکالنا پڑے گا، اور التارک دوبارہ نکالیں گے تو التارک بشرین بن جائے گا. اور یہ اضافت کون سی ہے؟ ابھی ہم نے بتایا اضافت لفظی، اور اضافت لفظی کی ہے اور مضاف پر کیا آ رہا ہے؟ الف لام. تو التارک بشرین مضاف پر تو الف لام ہے، حالانکہ مضاف پر الف لام لانا تب جائز تھا جب مضاف الیہ پر بھی کیا داخل ہو؟ الف لام. البکری پر تو الف لام ہے، بشر پر تو الف لام نہیں، تو التارک بشرین بن جائے گا اگر بدل بناؤ گے، اور حالانکہ التارک بشرین کہنا تو جائز نہیں کیونکہ بشر پر الف لام داخل نہیں ہے. وجہ سمجھ میں آ گئی؟ تو اس طرح کی مثالوں میں اتھ بیان کا فرق ہو جاتا ہے کس سے؟ بدل سے. بھائی بعض جگہ تو فرق نہیں ہوتا، بات سمجھ میں آ گئی؟ میں نے بتایا بڑے علماء نے لکھا کہ ہمیں اچھے بیان اور بدل میں آج تک فرق پتہ نہیں چلا بھائی، لیکن اس طرح کی مثالوں میں فرق ہو جاتا ہے، کیونکہ یہاں پر بدل بنائیں تو وہ جائز نہیں بنتا، اور لہذا اس کو پھر کیا بنانا پڑے گا؟ اچھے بیان ہی بنانا پڑے گا. تقریر ساری سمجھ میں آ گئی؟ اب ترکیب بھی دیکھ لیں. انا ہے مبتدا مرفو محلن، انا مرفو محلن مبتدا، ابنو یہ ہے خبر جی، مرفو ابنو مرفو لفظان مضاف، مرفو لفظان مضاف، مرفو کیوں؟ کیونکہ خبر ہے اور یہ مضاف ہے. اور التارکی یہ ابن کے لیے مضاف الیہ ہے اور بکری کے لیے مضاف ہے، یعنی ما قبل کے لیے مضاف الیہ اور ما بعد کے لیے مضاف. تو انا مرفو محلن مبتدا، ابن مرفو لفظن مضاف، التارکی مجرور لفظن مضاف الیہ مضاف، آگے البکری مجرور لفظن مضاف، ہاں مضاف تو ہے، مضاف الیہ تو ہے لیکن آگے بھی ہم نے جوڑنا ہے، البکری مجرور لفظن معطوف علی، آگے اتھے بیان آ رہا ہے تو یہ معطوف علی، بشرین مجرور لفظن اتھے بیان، معطوف علی اپنے، معطوف علی اپنے اتھے بیان سے مل کر یہ مضاف الیہ ہوا، کس کے لیے؟ التارک کے لیے، اور التارک مضاف مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر، التارک مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر پھر یہ مضاف الیہ ہوا، کس کے لیے؟ ابن کے لیے، اور ابن مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر ہوئی کس کی؟ مبتدا کی. صورت سمجھ میں آگئی جی، لیکن ابھی آگے ہم نے اور بھی چیزیں جوڑنی ہیں بھائی. علیہ الطیر، علیہ الطیر، تو یاد رکھیے علیہ الطیر یہ جملہ ہے، یہ پورا جملہ ہے علیہ الطیر، اور یہ حال بنے گا بکری بشر سے، یہ حال بنے گا کس سے؟ بکری بشر سے. اور آپ نے پڑھا تھا حال مفرد ہوتا ہے اور کبھی کبھار جملہ بھی ہوتا ہے بھائی، تو یہ پورا جملہ کیا ہے؟ حال علیہ الطیر. تو جملہ کیسے بنائیں گے؟ علیہ اس کو بنا لیں خبر مقدم، اور الطیر یہ ہے مبتدا مؤخر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور علیہ علا جارہ ہا ضمیر مجرور محلن، یہ کس کو راجے؟ کس پر ہیں پرندے؟ بکری بشر پر. تو یہ ہا ضمیر راجے ہے بکری بشر کو، ذوالحال کو. دیکھا یہ حال کا ربط آ گیا کس کے ساتھ؟ ذوالحال کے ساتھ. اور علیہ علی جار مجرور، جار مجرور کس سے متعلق ہوں گے؟ ہاں جار مجرور آٹھ چیزوں میں سے ایک سے متعلق ہوتا ہے، تو وہ یہاں کوئی نہیں ہے. علیہ الطیر محذوف نکالیں گے، ایسا باتا علیہ الطیر، تو جار مجرور مل کر متعلق ہوئے سبتا فعل کے ساتھ، اور سبتا فعل اس کے اندر بلکہ سبتت نکالیں، کیا نکالیں؟ سبتت، کیونکہ الطیر جمع ہے، طیر جمع ہے طائر کی،
اور جمع بتاوی جمع کے لیے. اچھا چلیے سبتہ بھی ٹھیک ہے, سبتہ بھی نکال سکتے ہیں جی. تو جار مجرور مل کر متعلق ہوئے سبتہ فیل سے. سبتہ فیل ہوا ضمیر اس کے اندر اس کا فاعل جو کس کو راجع ہے, الطیر طیر کو. سورج سمجھ میں آ گئے. سوال, الطیر تو ہے جمع, طیر جمع ہے طائر کی, پرندے کو کہتے ہیں, اور طیر پرندے جمع بن گئی. اور جمع کو کون سی ضمیر لوٹاتے ہیں, یا جمع والی لوٹاتے ہیں یا واحد مؤنث, واحد مؤنث. اور ہم نے کون سی لوٹا دی, ہوا مفرد مذکر. تو یاد رکھو کبھی مفرد مذکر بھی لوٹا دیتے ہیں. کس تاویل میں, جمع کی تاویل میں. جب بہت سے پرندے ہو گئے کیا بن گئے, جمع بن گیا. اور جمع اس کے تو اس جمع کی تاویل میں ہوا ضمیر بھی لوٹا سکتے ہیں. لیکن چلو آپ ابھی اس کو چھوڑیں, آپ اس کو ہیا ضمیر ہی لوٹائیں بھائی. تو کون سا فیل کر دیں, سبتت مؤنث فیل کر دیں تاکہ ہیا ضمیر لوٹے اس کو بھائی. تو سبتت فیل ہیا ضمیر اس کے اندر فاعل جو کس کو راجع, الطیر مبتدا مؤخر کو. سبتت فیل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر, علیہ علیہ جو متعلق ہے, سبتت فیل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر, یہ خبر مقدم, اور الطیر یہ کیا ہے, مبتدا مؤخر. فیل اپنے فاعل سے مل کر, مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر, یہ حال کس سے, بکری بشیر سے. سورت سمجھ میں آگے. اسی طرح ترقبہ, ترقبہ مؤنث کا صیغہ ہے, وہ اس حال میں کہ وہ انتظار کر رہے ہیں. تو رقبہ یرقبہ کا معنی انتظار کرنا. تو ترقبہ کے اندر ہی یہ پھر حال ہے بھائی, پھر حال ہے. کس سے حال بنائیں, یہ الطیر سے حال بنا لو. کس سے, طیر کو ذوالحال بناؤ. یا وہ جو سبتت کے اندر ہیا ضمیر نکالی تھی فاعل کی, اس کو کیا کرو, ذوالحال بناؤ. اس سبتت ہیا ضمیر سے بھی کون مراد تھے, پرندے ہی مراد تھے نا, وہ اس پرندوں کو راجع ہے, وہ مبتدا پرندے. تو وہ اس کو ذوالحال بناؤ, اور اس ترقبہ کو اس سے کیا بنا دو, حال. اچھا تو یہ پھر کس طرح ہوگا, ترقبہ فعل اس کے اندر ہیا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل جو کس کو راجع, جو ذوالحال, وہ جو ہیا ضمیر تھی شاباش, اس کو یہ ہیا راجع. اور پھر آگے یہ جو ہا ضمیر ہے ترقبہ کے آخر میں, ہا ضمیر یہ راجے ہے بکری بشیر کو, اس کا انتظار کر رہے ہیں نا, تو کہ اس کی روح نکلے. تو یہ ہوا مفعول ترقبہ کے لیے. ضربتہ, یہ ضربتہ کے آخر میں ہا ضمیر کس کی آتی ہے, مفعول کی, تا ضمیر فاعل کی اور ہا ضمیر مفعول. تو یہاں بھی ترقبہ کے اندر ہیا ضمیر اور یہ ہا ضمیر کس کی ہے, مفعول کی. تو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر, یہ حال کس سے, سبتت کی ہیا ضمیر, اور پھر وہ ذوالحال اپنے حال سے مل کر فاعل بن رہا تھا سبتت کے لیے. سورت سمجھ میں آ گئی. آگے وقوعن, وقوعن جمع ہے واقع کی, واقع کا معنی ہے واقع ہونا, اترنا, بیٹھنا. تو یہ اس کے بعد اترے ہوئے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ بھی حال ہے, حال ہے, حال منصوب ہوتا ہے نا, اسی لیے وقوع عن منصوب آ رہا ہے, یہ حال ہے. یہ کس سے حال ہے, یہ پھر کون بیٹھے ہوئے ہیں, کون اترے ہوئے ہیں, وہ پرندے. تو اب طیر سے چاہے اس کو کیا کرو, حال بنا لو. چاہے سبتت کے اندر ہیا ضمیر تھی, اسے بھی کون مراد تھے, پرندے, چاہے اس سے حال بنا لو. چاہے ترقبہ کے اندر ہیا ضمیر ہے, اس سے کیا بنا لو, حال بنا لو. سورت سمجھ میں آ گئے. تو ترقبہ کے اندر اگر ہم ہیا ضمیر تھی, اور اگر ترقبہ کو ہم کس سے حال بنائیں,
تیر سے، پہلے تو ہم نے بنایا نا سبتت کی ہیا ضمیر سے، اس وہ ہیا سے بھی کون مراد تھے؟ پرندے. اور چاہے تو تیر سے براہ راست حال بنا لیں، تو سوال پیدا ہوتا ہے تیر تو جمع ہے اور ترقبو کے اندر تو ہیا ضمیر واحد مؤنث ہے، تو کیا جواب دیں گے؟ یہ جمع بتاویل جماعت ان کے واحد مؤنث ہے، لہذا واحد مؤنث کی ضمیر لوٹا دی. اور وقوعا یہ تو جمع ہے، اس کے اندر تو ہم جمع کی ضمیر ہے، کون سی ضمیر ہے؟ جمع کی. وقوع جمع ہے نا، واقع کی، واقع اترنے والے. تو سوال یہ کہ یہ کیا بات ہوئی؟ کبھی آپ مفرد مؤنث کی ضمیر راجع کرتے ہیں، کبھی جمع کی ضمیر، تو جواب کوئی حرج نہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ معنی کہ حقیقت میں تیر کیا ہے؟ جمع، تو جمع کی ضمیر بھی لوٹا سکتے ہیں، اور جماعت بن گئی تو واحد مؤنث کی ضمیر بھی لوٹا سکتے ہیں بھائی. تو علیہ التیر، یہ پورا جملہ حال کس سے؟ بکری بشر. اور ترقبہ یہ حال ہے، یا تو الطیر سے یا ثبتت کی ہیا ضمیر سے. اور وقوعا اسی طرح یہ پھر حال ہے، اسی طرح ثبتت کی ہیا ضمیر سے یا الطیر سے یا ترقبو کی اندر جو ہیا ضمیر ہے اس سے بھائی حال ہے. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ اب پوری ترکیب ہم کرتے ہیں. انا مرفو محلان مبتدا، ابنو مرفو لفظان مضاف، التارکی مجرو لفظان مضاف الیہ مضاف، البکری مجرور لفظان مضاف الیہ تو بن رہا ہے لیکن آگے بھی تو سمیٹنا ہے، معطوف علیہ اور بشرین مجرور لفظان عطف بیان، معطوف علیہ اپنے عطف بیان سے مل کر مضاف الیہ، ابھی نہیں، ابھی آگے حال بھی آ رہا ہے. ہاں تو مضاف معطوف علیہ اپنے عطف بیان سے مل کر ذو الحال. آگے علیہ الطیر علی جارہ، ہا ضمیر مجرور محلن جو راجع ہے کس کو؟ علیہ کی، ہا ضمیر اس پر ہیں، کس پر ہیں؟ بکری بشیر پر. تو یہ علیہ کی ہا ضمیر راجع ہے کس کو؟ بکری بشیر کو، یہ یعنی کو ذو الحال کو راجع. تو حال کا ربط آ گیا کس کے ساتھ؟ ذو الحال. آپ نے پڑھا تھا جملے کو جس چیز سے بھی جوڑا جائے، جملے یا شبہ جملہ کو، تو درمیان میں عائد کا ہونا ضروری ہے، عائد آ گیا. تو پھر یہ مضاف جار مجرور مل کر یہ متعلق کس سے؟ ثبتت فعل سے. ثبتت فعل اس کے اندر ہیا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، اور جو کس کو راجع؟ الطیر. سوال، طیر تو مؤخر ہے تو ضمیر پہلے آ گئی، مرجع بعد میں. کیا جواب؟ ہاں کہ طیر لفظوں میں مؤخر ہے لیکن رتبے کے اعتبار سے مقدم، کیونکہ مبتدا ہے. دوسرا سوال، ثبتت کے اندر تو ہیا ضمیر ہے اور الطیر تو جمع ہے، ہاں یہ ضمیر واحد مؤنث کی ضمیر لوٹے گی تیر کو، بتاویل جماعت ان کے واحد مؤنث کی ضمیر ہے. تیسرا سوال کہ ثبتت علیہ، یہ پورا جملہ بنا اور جملے کو آپ کس سے جوڑ رہے ہیں؟ الطیر مبتدا سے، اور اس کے لیے کیا چاہیے درمیان میں؟ ربط چاہیے. تو اسی لیے ثبتت کی ہیا ضمیر کس کو راجع؟ اب طیر، تو یہ عائد آ گیا، اس کے ساتھ بھی ربط آ گیا. اور پھر الطیر مرفوع لفظان مبتدا مؤخر بھائی، ثبتت فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر متقدم، اور الطیر مبتدا مؤخر. لیکن ابھی آگے بھی حال آ رہے ہیں، کس سے حال بنانا چاہتے ہو؟ ثبتت کی ہیا ضمیر سے. تو پھر یوں کہو، علیہ جار مجرور مل کر متعلق ہوئی کس سے؟ ثبتت سے. ثبتت فعل اس کے اندر ہیا ضمیر مرفوع محلان، ہاں ذو الحال، کیا ہوا؟ ذو الحال. اچھا اب آگے چلیں گے، ترقبو فعل اس کے اندر ہیا ضمیر مرفوع محلان
اس کا فائل جو کس کو راجع ہے؟ کون انتظار کر رہے ہیں؟ وہ پرندے. اور سبتت کی ہیا ضمیر سے بھی کون مراد ہیں؟ پرندے. تو یہ ترقبو کے اندر ہیا ضمیر کس کو راجع ہے؟ ہاں ذوالحال کو راجع. تو یہ حال کا ربط کس سے آ گیا؟ ذوالحال سے. اور ہا ضمیر آگے ترقبوہ کے آخر میں ہا ضمیر کس کو راجع؟ بکری بشیر کو. تو یہ مفعول ہوا. تو ترقبو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر حال کس کے لیے؟ کی ہیا ضمیر. صورت سمجھ میں آ گئے. پھر آگے بھی ایک حال آ رہا ہے. وقوعا منصوب لفظا صیغہ اس میں فاعل. واقع کی جمع ہے نا, اس میں فاعل ہے. اور اس کے اندر ہم ضمیر جو کس کو راجع؟ ہیا ضمیر. دیکھا ہم ضمیر راجع ہے ہیا ضمیر کو. یہ اب تعبیر کر رہے ہیں تو دوسرا فوراً کہے گا بھائی ہم جمع کی ہے, مذکر کی ہے, اور ہیا مونس کی ہے, ضمیر کیسے راجع کر رہے ہو؟ لہذا کیسے کہو کہ وقوعاً کی ہم ضمیر راجع ہے ذوالحال کو. اور ذوالحال کون ہے؟ وہی ہیا ضمیر. ذوالحال وہی ہیا ضمیر. تو اگر آپ یوں کہنا ہوم ضمیر راجع ہے ہیا کو, فوراً شبہ پڑتا ہے. دوسرا فوراً اعتراض کرے گا کہ ہوم ضمیر ہیا کو کیسے راجع کر رہے ہو. لہذا یوں کہو ہی نہ, یوں کہو کہ وقوعاً کی ہوم ضمیر کس کو راجع؟ ذوالحال کو راجع بھائی. اور ذوالحال جو بھی ہے ہمیں اسے غرض ہی نہیں. بات سمجھ میں آ گئی. ہاں اب وہ اشکال کرے کہ بھائی ہوم ضمیر ہیا کو کیسے راجع کر رہے ہو, تو جواب دیں کہ ہوم سے مراد بھی اب طیر پرندے ہیں, اور ہیا ضمیر بھی پرندوں کو راجع ہے, اور وہ ان کی کیا ہے؟ ایک جماعت ہے. تو وہ پرندے ہیں, جمع ہیں. کیا ہیں؟ جمع ہیں. تو دونوں ضمیریں راجع کر سکتے ہیں, دونوں طرح ٹھیک ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. تو وقوعاً اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر حال. تو ثبتت کی ہیا ضمیر ذوالحال اپنے دونوں حالوں سے مل کر یہ فاعل کس کے لیے؟ ثبتت کے لیے. اور الطیرو کیا ہے؟ مبتدا مؤخر. تو ثبت نہیں, ثبتت فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر خبر مقدم, اور الطیرو کیا ہے؟ مبتدا مؤخر. مبتدا اپنی خبر سے مل کر یہ حال ہوا کس سے؟ بکری بشیر سے. اور بکری بشیر ذوالحال اپنے حال سے مل کر یہ مضاف الیہ ہوا کس کے لیے؟ الطارق کے لیے. الطارق مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر پھر یہ مضاف الیہ ہوا کس کے لیے؟ ابن کے لیے. ابن مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. تو بس دو ہی تو چیزیں ہیں اس جملے میں, ایک مبتدا ہے اور ایک خبر. صورت سمجھ میں آ گئی. دوسری صورت کرتے ہیں. اب ہم یوں کریں گے کہ علیہ الطیرو اس کو حال بنائیں گے بکری بشیر سے جیسے پہلے تھا, لیکن آگے ترقبہ اور وقوعاً ان دونوں کو اب حال بنائیں گے الطیر سے. کس سے بنائیں گے؟ باقی ساری ترکیب وہی اسی طرح ہوگی. تو اب تیز تیز دیکھیے. انا مرفوع محلا مبتدا, ابن مرفوع لفظا مضاف, الطارقی مجرور لفظا مضاف الیہ مضاف, البکری مجرور لفظا معطوف علیہ, بشیرین مجرور لفظا عطف بیان, معطوف علیہ اپنے عطف بیان سے مل کر ذوالحال, علیہ علی جارہ, ہا ضمیر مجرور محلا جو کس کو راجع؟ بکری بشیر کو, جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق کس سے؟ ثبتت فعل سے. ثبتت فعل اس کے اندر ہیا ضمیر مرفوع محلن, اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ الطیر کو. تو ثبتت فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر مقدم, اور الطیرو یہ مبتدا مؤخر ہے, لیکن پہلے اس کو ذوالحال بناؤ. الطیرو مرفوع لفظا ذوالحال, اور ترقبو فعل اس کے اندر ہیا ضمیر مرفوع محلا, اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ الطیر. ذل کیونکہ حال کو کس سے جوڑتے ہیں؟ ذوالحال. تو یہ ہیا ضمیر طیر کو راجع بتاویل جماعت ان کے. اور ہا ضمیر منصوب محلا, اس کا مفعول جو کس کو راجع؟ بکری بشیر کو.
فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ حال, یہ پہلا حال ہوا. اور وقوعاً منصوب لفظاً صیغہ اس میں فاعل, اس کے اندر ہم ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل جو کس کو راجع, ذو الحال کون ہے, الطیر, طیر اسی سے ہے جی. تو پھر اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر حال ثانی, ذو الحال اپنے دونوں حالوں سے مل کر مبتدا مؤخر, مبتدا اپنی خبر سے مل کر علیہ الطیرو, مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہو کر حال, ذو الحال بکری جو ہے, ذو الحال اپنے حال سے مل کر مضاف الیہ ہوا التارک کے لیے, مضاف الیہ اپنے مضاف سے مل کر, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مضاف ہوا ابن کے لیے, ابن مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ خبر مبتدا کی, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبری ہو. صورت سمجھ میں آگئی؟ تو ایک صورت یہ ہے البکری بشیر کو ہے بناؤ ذو الحال, اور اس سے علیہ الطیر کو کیا بناؤ, حال بناؤ, حال بناؤ. اور پھر علیہ الطیر کے اندر ثبتت کی ہیا ضمیر سے یا الطیر جس سے چاہیں آپ, ترقبہ کو بھی حال بنا دیں اور وقوعن کو بھی حال بنا دیں. صورت سمجھ میں آگئی بھائی, بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ایک ہی حال سے, تو ایک ہی ذو الحال سے کئی حال بھی آ جاتے ہیں. تو علیہ الطیر یہ پورا جملہ کس سے حال, بکری بشیر سے, اور ترقبہ اور وقوعن یہ کس سے حال, یہ الطیر سے حال بنا لیں یا ثبتت کی ہیا ضمیر سے بنا لیں حال بھائی. اور آپ چاہیں تو بکری بشیر کو ذو الحال بنائیں, علیہ الطیر اس کو اسی سے پہلا حال بنا دیں, اور ترقبہ کو اسی سے دوسرا حال بنا دیں, اور پھر وقوعن کو کیا کریں, وقوعن کو اسی طرح الطیر یا ثبتت سے حال بنا لو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ اس صورت میں بکری بشیر سے دونوں حال ہو جائیں گے, علیہ الطیر بھی اور ترقبہ بھی. یا ایک تیسری صورت بھی ہے, کیا, کہ بکری بشیر کو بناؤ ذو الحال, اور علیہ الطیر کو کیا بناؤ اس سے حال, اور آگے ترقبہ کو اسی طرح ثبتت کی ہیا ضمیر سے یا الطیر سے کیا بنا لو, حال, اور پھر وقوعن کو ترقبہ کے اندر جو ہیا ضمیر ہے اس سے حال بنا لو. کئی صورتیں سمجھ میں آ گئیں کیا, بکری علیہ تیر کو حال بناؤ بکری بشیر سے جی, اور ترقبہ کو حال بناؤ تیر سے یا ہیا ضمیر سے, ٹھیک ہے, وقوعن کو حال بناؤ ترقبہ کی ہیا ضمیر سے, شاباش. بات سمجھ میں؟ تو بتانے کا مقصد یہ ہے, اتنی ترکیبیں جو میں نے بتا دی یہاں پر, کہ یہ حال ایک ہی ذو الحال سے کئی حال بھی آ سکتے ہیں, اور حال سے آگے حال بھی آ جاتا ہے, علیہ تیر حال ہے, اور اسی سے آگے حال کیا آ رہا ہے, ترقبہ, اسی کے اندر ضمیر وغیرہ سے آ جاتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو اس طریقے سے ترکیب ہوتی ہے بھائی. اور صاحب کافیہ کا مذہب یہ ہے کہ ذو الحال کا فاعل یا مفعول ہونا ضروری ہے. کس کا؟ ذو الحال فاعل یا مفعول ہونا ضروری ہے. تو ان کا مذہب لیا جائے, ان کا مذہب لیا جائے تو پھر الطیر تو ہے مبتدا, اس سے حال نہیں آ سکتا, کیونکہ حال تو صرف فاعل سے یا مفعول سے آتا ہے. لیکن علامہ ابن مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں, حال مطلقاً کسی بھی چیز کی حیات بیان کرنے کے لیے آتا ہے, فاعل یا مفعول ہونا ضروری نہیں. تو مبتدا سے بھی کیا ہے, حال آ سکتا ہے. ہاں, صاحب کافیہ کی ترکیب پر آپ طیر سے براہ راست حال بنا سکتے ہیں, یہاں پر بھی طیر کو فائل بنا دو, پھر حال اسی سے, ترقبہ کو بھی اس سے حال بنا دو, اور وقوعن کو بھی حال اس سے بنا دو. اب طیر کو فائل کیسے بنائیں گے بھائی؟ دیکھو, آپ نے کہا تھا ثبتت علیہ الطیر, اسی طرح نا جی. ہاں, لیکن یوں کرو, ثبتت میں ہیا ضمیر نہ نکالو, ثبتت کے لیے
سبتا نکال لو یا سبتت نکال لو بے شک، تو اس کے لیے اس میں ہیا ضمیر فاعل کی نہ نکالو بلکہ اس کے لیے الطائر کو براہ راست آگے فاعل بنا دو، تو سبتت فعل اور علیہ جار مجرور سے متعلق، اور اس کے لیے فاعل چاہیے تھا، الطائر کیا ہوا اس کے لیے فاعل، تو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہوا. توجہ ہے، پہلے تھا سبتت علیہ، یہ جملہ فعلیہ ہو کر خبر مقدم تھا اور الطائر کیا تھا مبتدا مؤخر، لیکن اب ہم نے جملہ اسمیہ بنایا ہی نہیں، اس کو جملہ فعلیہ ہی سارے کو بنا دیا. کیسے؟ سبتت علیہ الطائر، یا سبتا کہہ لیں، سبتا علیہ الطائر، علیہ جار مجرور کس سے متعلق؟ سبتا سے، اور سبتا کے لیے کیا چاہیے؟ فاعل، تو اس الطائر کو فاعل بنا دو، تو فائل مرفوع ہوتا ہے، تو الطائر اب مبتدا نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ فائل. اور جب فائل بن گیا تو اس سے آگے حال آ سکتا ہے، کیونکہ صاحب کافیہ کے نزدیک ذوالحال کا فائل یا مفعول ہونا ضروری، تو یہ فائل ہم نے بنا دیا. تو اس صورت میں اب یہ جملہ علیہ الطائر جملہ اسمیہ نہیں بنے گا بلکہ سبتا علیہ الطائر، یہ کیا بن جائے گا؟ پورا جملہ فعلیہ بن جائے گا. اور الطائر کو پھر ذوالحال بنا دو، اور ترقبو کو ہو اس سے ایک حال بنا دو، اور وقوعن کو دوسرا حال بنا دو. ترکیب اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا، اب ترجمہ بھی اس کا دیکھ لیں بھائی. انا ابن الطارق البکری بشر علیہ الطائر ترقبہ وقوعن، میں بیٹا ہوں اس شخص کا جس نے کر دیا ہے بکری بشیر نامی آدمی کو اس حال میں کہ اس پر پرندے ہیں انتظار کر رہے ہیں اس کا، یعنی اس کی روح کے نکلنے کا، وقوع عن اس حال میں کہ اس کے پاس اترے ہیں اس کے پاس بیٹھے ہیں. تو یہ تو عربی میں حال حال ہم بنا رہے ہیں، ویسے با محاورہ ترجمہ یہ ہوگا، میں بیٹا ہوں اس شخص کا جس نے بکری بشیر نامی آدمی کو ایسا کر دیا ہے کہ اس پر پرندے اس کے پاس بیٹھے ہوئے اس کی روح کے نکلنے کا انتظار کر رہے ہیں. چلیے بس کریں، بس بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.